محترم حاضرین مجلس اور میرے استاد گرامی خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری بہن آپ کی تعریف کیا ہے؟ میری بہن آپ سے کچھ اسلامی سوال پوچھنا چاہتی ہوں، کیا آپ جواب دو گی؟ ہم لوگ کس کے بندے ہیں؟ ہم سارے لوگ کس کے امت ہیں؟ بہن یہ بتائیے آپ کس عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں؟ بہن میں سنی مسلک کے اعلیٰ حضرت سے تعلق رکھتی ہوں۔ بہن یہ بتائیے حضور صلی اللہ کے زمانے میں مسجد نبوی کا مؤذن کون تھے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بہن یہ بتائیے کس ولی کے عرس میں سب سے زیادہ علماء کی تعداد ہوتی ہے؟ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ عرس میں۔ بہن یہ بتائیے گوشے پاک کا مزار شریف کہاں ہے؟ مزار شریف میں۔ بہن یہ بتائیے خواجہ غریب نماز کا مزار شریف کہاں ہے؟ اجمیر شریف میں۔ بہن یہ بتائیے حج کے دوران صفا اور مروہ دونوں پہاڑوں کے درمیان دوڑنے کا کتنے بار حکم ہے؟ بہن یہ بتائیے غار حرا میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تھے تو ساتھ میں کون سا صحابی موجود تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بہن آپ ہر سوالوں کا جواب ٹھیک ٹھیک دیے، شکریہ، خدا حافظ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔